Welcome to Win Online, your channel for educational videos. बैक टू स्कूल सीरीज़ में आज की वीडियो है अबाउट ALP एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम, जिसका बहुत चर्चा हो रहा है आजकल और हर तरफ आपको ये वीडियोस मिलेंगी। हुकूमत पंजाब ने एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम के तहत स्मार्ट सिलेबस जो है वो तैयार कर लिया है फॉर क्लास 1 से लेकर 10 तक, और ये आपको उनकी वेबसाइट पे भी मिलेगा, बहुत सारी और वीडियोस में भी आपको मिलेगा। बट हेयर दिस वीडियो इज़ अबाउट टेलिंग यू व्हाट इज़ एक्चुअली एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम। यानी सिर्फ सिलेबस को 50% काट देना एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम नहीं है, ये उस प्रोग्राम का एक कंपोनेंट है। तो आज की वीडियो में आपको पता चलेगा कि आपने एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम चलाना कैसे है और उसके मुख्तलिफ पार्ट्स क्या हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि लर्निंग के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं एजुकेशन के, जिसमें एक को हम कहते हैं द ब्रिजिंग प्रोग्राम। ब्रिजिंग प्रोग्राम वो होता है जो शॉर्ट टर्म टारगेटेड होता है, लैंग्वेज एक्विजिशन के लिए होता है, और यूजुअली जैसे आपको IELTS के एग्ज़ाम्स देने पड़ते हैं या TOEFL के एग्ज़ाम देने पड़ते हैं, दैट इज़ द ब्रिजिंग प्रोग्राम। कि यानी कोई अगर थोड़ा बहुत डिफरेंस है आपके निज़ाम तालीम में और आप शिफ्ट करना चाहते हैं किसी और निज़ाम तालीम को, या आप जाना चाहते हैं किसी दूसरे मुल्क और वहाँ जाने के लिए आपको ब्रिज करना पड़ता है, तो इस तरह के प्रोग्राम्स को हम कहते हैं ब्रिजिंग प्रोग्राम। दिस इज़ एंट्री इनटू अ डिफरेंट टाइप ऑफ सर्टिफाइड एजुकेशन। तो बहुत सारे आपके एंट्री टेस्ट्स भी इसमें आते हैं। दूसरी किस्म जो प्रोग्राम्स की है जो उसको हम कहते हैं रिमीडियल प्रोग्राम। ये एडिशनल टारगेटेड सपोर्ट है और ये कंकरेंटली चलता है विद द क्लासेस, यानी आप अपनी बाकी की क्लासेस भी लेते हैं लेकिन उसके साथ साथ रिमीडियल प्रोग्राम भी चलता है। और रिमीडियल प्रोग्राम जो है ये किसी किस्म की कोई कमज़ोरी या कोई कमी अगर रह गई है बच्चों की एजुकेशन में, चाहे वो किसी भी वजह से हो, तो उसको कवर अप करने के लिए होता है। ये शॉर्ट टर्म कंटेंट या स्किल सपोर्ट के लिए होता है। यानी जैसे हैंड राइटिंग में स्लो है बच्चा, तो रिमीडियल उसकी क्लासेस हो गई ताकि वो पेस पकड़ ले और हैंड राइटिंग सीख ले, इसके साथ साथ उसकी बाकी एजुकेशन भी जारी रहती है। और ये इंश्योर करता है कि रेगुलर फॉर्मल प्रोग्राम में सक्सेस को इंश्योर करता है, यानी बच्चा रिमीडियल क्लासेस लेकर अपनी कमी पूरी करके इस काबिल हो जाता है कि वो बाकी बच्चों के साथ रेगुलर प्रोग्राम में आ सकता है। फिर एक प्रोग्राम है जिसको हम कहते हैं कैच अप प्रोग्राम। ये भी शॉर्ट टर्म है। देखिए ये भी टारगेटेड सपोर्ट है, ये भी टारगेटेड है और शॉर्ट टर्म है, और कैच अप प्रोग्राम भी शॉर्ट टर्म है। ये ट्रांजिशनल होता है, यानी अगर किसी वजह से एजुकेशन जो है वो डिसरप्ट हुई है किसी भी रीज़न से और बहुत सारा कंटेंट जो है वो मिस हो गया, यानी कोई बच्चा बीमार रहा और 2 महीने स्कूल नहीं आया और उसका बहुत सारा काम रह गया, ठीक, तो उसको कैचअप प्रोग्राम में डाला जाता है जिसमें वो कैचअप करता है अपनी बाकी क्लास के साथ। इस तरह अगर पूरा ग्रुप है बच्चों का और किसी वजह से वो नहीं आ सके स्कूल, तो वो कैचअप करेंगे बाकी के क्लास के साथ और वो उनके साथ पहुंच जाएंगे, मिसिंग कंटेंट को कवर करके वो पहुंच जाएंगे उसी लेवल के ऊपर जिसके ऊपर के बाकी बच्चे होते हैं। और ये री एंट्री प्रोवाइड करता है, फॉर्मल सिस्टम में वो दोबारा से एंटर हो जाते हैं। यानी देखिए जैसे बाज़ स्कूलों में ये एहतमाम है कि वहाँ पे हिफ्ज़ करवाया जाता है बच्चों को, तो वो ग्रेड 5 तक जो है फॉर्मल स्कूलिंग नहीं लेते और उसके बाद ग्रेड 6 से वहाँ पे उनको कैचअप करवाया जाता है। उन्हें एक साल में 2 क्लासेस का कोर्स करवा के तो मैट्रिक तक पहुँचाया जाता है और फिर वो मैट्रिक का सर्टिफिकेट लेते हैं। तो दैट इज़ कॉल्ड द कैचअप प्रोग्राम। जब हम बात करते हैं एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम की, तो ये बहुत फ्लेक्सिबल सी अप्रोच है जिसमें कि एज अप्रोप्रिएट कंटेंट जो है वो एक्सेलरेटेड टाइम फ्रेम में बच्चों को कराया जाता है, यानी मुख्तसर वक्त में एज अप्रोप्रिएट काम उनको कराया जाता है। और यूजुअली इस्तेमाल होता है डिसएडवांटेज्ड, ओवर एज, आउट ऑफ स्कूल बच्चों के लिए, या उनके लिए भी जिन्होंने मिस आउट किया अपनी एजुकेशन को, जो वॉर या क्राइसिस या किसी भी वजह से इंटरप्ट हुई अगर उनकी एजुकेशन। इसलिए हमारी सूरत हाल में ये एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम चलेगा। क्योंकि मार्च से स्कूल बंद थे तो कैचअप वाला सवाल तो पैदा नहीं हो सकता, क्योंकि बच्चों ने कुछ पढ़ाई नहीं हुआ था तो वो कैचअप किस चीज़ के साथ करते। रिमीडियल हम अभी भी इसके साथ हमें रिमीडियल क्लासेस भी लेनी पड़ेंगी, क्योंकि कुछ बच्चों की पिछली क्लासेस की कमज़ोरियां हैं, पिछले ईयर्स के कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें दोबारा उनको करवानी पड़ेंगी। बट हम चलाएंगे ALP प्रोग्राम जिसको एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम कहते हैं। अब
یہ مت سمجھیے کہ حکومت نے اگر آپ کے لیے سلیبس کٹ ڈاؤن کر کے دے دیا تو آپ کے سارے مسئلے حل ہو گئے، اور آپ اس سلیبس کو ایکسلریٹڈ پروگرام مت سمجھیے. سلیبس اس پروگرام کا ایک حصہ ہے، وہ پورا پروگرام نہیں ہے. تو پورا پروگرام کیا ہوتا ہے آپ دیکھیے. پورے پروگرام کے 3 حصے ہیں. سب سے پہلے کنڈینسڈ کانٹینٹ، سم ٹائمز ریڈیوس ٹو کور سبجیکٹس، بعض دفعہ صرف کور سبجیکٹس تک کنڈینس کیا ہوا، مختصر کیا ہوا، جو کہ آپ کے لیے حکومت نے کر دیا. انٹریکٹیو اینڈ لرنر سینٹرڈ پیڈاگوجی، یعنی پڑھانے لکھانے کی جو جو پڑھانے لکھانے کا پورا پروسیس ہے وہ لرنر سینٹرڈ. ٹھیک، آپ نے یعنی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ آپ نے زیادہ کروانی ہے. یہ نہیں کہ آپ سوچیں کہ اب تو ہمارے پاس وقت ہی کم ہے، اب تو ایکٹیویٹیز کرانے کا وقت ہی نہیں ہے، اب تو بس لکھواؤ نوٹس اور جلدی جلدی پریکٹس کراؤ، یاد کرواؤ اور ٹیسٹ لے لو. نو، اب زیادہ ضرورت ہے ایکٹیویٹیز کی. اور تیسرا اس کا کمپوننٹ ہے لانگر انسٹرکشن ٹائم، اور آرٹس اور اسپورٹس اس میں ضرور شامل، تاکہ بچے انڈر اسٹریس نہ آ جائیں ایک دم کنسنٹریٹڈ کام کرنے کی وجہ سے. اب اس کو یہاں پہ میں ایکسپلین کر رہی ہوں آپ کے لیے. ایجوکیشن اتھارٹیز ٹیک رسپانسبلٹی فار کنڈینسنگ اور کمپریسنگ دا کریکولم، جو کہ آپ کے لیے کر دیا گیا اور وہ آپ کے پاس موجود ہے. اس میں چیپٹرز کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں کہ آپ نے کون کون سے چیپٹرز کروانے اور کون سے نہیں کرانے. جو یہ پارٹ ہے یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. ٹیچرز ٹرینڈ ان انٹریکٹیو میتھڈالوجی، پڑھانے کی انٹریکٹیو میتھڈالوجی، پیسو لرنر نہیں، ون سائڈڈ نہیں. انکریج لرنرز ٹو آسک اینڈ آنسر کوشچنز فریلی، سیٹ اپ گروپ ورک اینڈ یوٹیلائز اے رینج آف ٹیچنگ ایکٹیویٹیز ٹو میچ انڈیویجول لرننگ اسٹائل. یعنی اب آپ نے ایکٹیویٹی بیسڈ اپنے کلاس روم کو ہر حال میں کرنا ہے. اس سے فائدہ یہ بھی ہوگا کہ جو لمبے لمبے چیپٹر پڑھانے میں اور اس میں وقت گزر جاتا ہے وہ وقت ضائع نہیں ہوگا، اور وہ ایکٹیویٹی کے ذریعے ہی بچے جو ہے وہ سیکھ لیں گے. اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیونکہ الٹرنیٹ ڈیز پہ بچے آ رہے ہیں تو اسٹاف آپ کے پاس ہو، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک وقت میں ایک کلاس روم میں 2 ٹیچرز موجود ہوں. ایک ٹیچر جو ہے وہ ان کو اگر پڑھا رہی ہے تو دوسری ان کا پچھلا کام چیک کر کے اسی وقت ان کو فیڈ بیک پرووائڈ کرے. اسی طرح یہ ایکسلریٹڈ ہوگا. ایکسلریٹڈ کا یہ مطلب نہیں کہ بس آپ نے جلدی جلدی کام کروانا ہے اور بچوں پہ بھی جلدی طاری کر دینی ہے اور ان سے کہنا ہے کہ بس جلدی جلدی ختم کریں کیونکہ ہم ایکسلریٹڈ کام کر رہے ہیں. اور اس کا تیسرا کمپوننٹ جو شاید ان دنوں میں ہمارے لیے ممکن نہ ہو اس کو کرنا، اسکول مینیجرز انشور دیٹ ایکسٹرا ٹائم از پرووائڈیڈ. ایکسٹرا ٹائم کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جو ریگولر ڈیز ہیں ان میں سے بھی ہم ایک دن کی جو ہے چھٹی دے رہے ہیں بچوں کو فار دا کنسالیڈیشن آف لرننگ. تو یہ والا کمپوننٹ ہم نہیں کر سکتے. یہ والا حصہ گورنمنٹ نے کر دیا ہے. اب سارا کام جو ہے وہ یہاں پہ رہ گیا ہے آپ کے لیے. آپ اور دیکھیے جیسے بڑی کلاسز ہیں، میں کہوں گی کلاس 5 اپ، ان کے لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے ایک یونٹ پڑھانا ہے تو اس میں آپ ڈیوائڈ کر دیں. اس کا آپ 20% حصہ جو ہے وہ لرنر کے اوپر ڈال دیں کہ بھئی یہ تم نے پہلے سے ریڈ کر کے لانا ہے، اس میں سے تم نے میننگز پہلے سے ڈھونڈ کے لانے ہیں، اس میں سے تم نے کویسچنز بنا کے لانے ہیں، تاکہ تھوڑی سی رسپانسبلٹی لرنر پہ آ جائے. باقی 80% جو ہے وہ آپ کرا لیں. اسی طرح چھوٹی کلاسز کے لیے اگر آپ کر رہے ہیں تو گیو 20% آف ورک پیرنٹس کو سمجھانے کے بعد اور ان کو بتانے کے بعد کہ یہ چیزیں آپ نے گھر میں کرانی ہیں، اس کا یہ والا حصہ جو ہے یہ میں کلاس میں کراؤں گی. تو اس طرح یہ ہوگا کہ بچے ایک تو روزانہ کی بیسس پہ ریویژن بھی کریں گے، ان کی لرننگ بھی کنسالیڈیٹ ہوگی، اور جو ٹائم کا فیکٹر یہاں پہ آ رہا ہے ہمارے پاس ہم اس کو بھی مینیج کر لیں گے. اب یہ آخری بات ہے لیکن اس کو آپ نے اچھی طرح سے سمجھنا ہے کہ ایکسلریٹڈ لرننگ از ناٹ اونلی اباؤٹ لرننگ فاسٹر اور اومیٹنگ سبجیکٹس. یہ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ بس یہ بن گیا سلیبس ہمارے پاس آ گیا ہمارا کام ختم ہو گیا. اٹس ناٹ دیٹ. اٹ از اباؤٹ یوزنگ اے ویرائٹی آف میتھڈالوجیز دیٹ انیبل لرنر ٹو لرن ایٹ این ایکسلریٹڈ پیس. لرننگ کی پیس جو ہے وہ ایکسلریٹ ہونے والی ہے. کورس کور کرنے کی پیس اسی کی وجہ سے ایکسلریٹ ہوگی. یعنی آپ نے انشور کرنا ہے کہ لرنر جو ہے وہ جو سیکھ رہا ہے، اگر پہلے کلاس رومز کے اندر ہمارا تھوڑا بہت ٹائم ویسٹ ہو جاتا تھا کسی بھی وجہ سے، تو وہ ہم نے ویسٹ نہیں کرنا. اس کے علاوہ ایک سجیشن یہ بھی ہے کہ پیریڈ ٹو پیریڈ جب ٹیچرز چینج ہوتے ہیں تو وہ جو ٹرانزیشن ٹائم ہوتا ہے اس میں بھی وقت ضائع ہوتا ہے. 5 منٹ ضرور ضائع ہوتے ہیں. نئی کاپی نکالو، پچھلی ٹیچر گئی اگلی آئی، بورڈ صاف کیا، کتاب نکالی، کاپی نکالی. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ چنکس میں ڈیوائڈ کر دیں دن کو، بڑے حصوں میں 1 گھنٹے میں ڈیوائڈ کر دیں.
ٹھیک ہے. تو ایک پورا گھنٹہ انگلش کا ہو جائے, ایک اردو کا ہو جائے, ایک سائنس کا ہو جائے, اور اسی طرح اگلے دن یا پھر جو بھی کورس سبجیکٹس آپ پہلے کروانا چاہتے ہیں اس میں, اور اس میں 2 ٹیچرز ہوں کلاس روم کے اندر. تو ایک اسپیکٹ کو, ایک سمجھانے والے اسپیکٹ کو دیکھ رہی ہے, تو دوسری جو ہے وہ کلاس ورک چیک کر رہی ہے, تیسری جو ہے وہ پہلے والی جو ہے وہ ڈکٹیشن کے اوپر فیڈ بیک پرووائڈ کر رہی ہے, تو دوسرے والی جو ہے وہ انہی ورڈس کی ڈرل کروا رہی ہے. اس طرح مل کے جب آپ کام کریں گے, اور جو جیسے میں نے کہا کہ ٹرانزیشن ٹائم کو کم سے کم ویسٹ کریں گے, تب یہ ایکسلریٹڈ لرننگ ہوگی. لیکن ایکسلریٹڈ لرننگ تب ہی پاسبل ہوتی ہے جب آپ ویرائٹی آف میتھڈالوجیز یوز کریں گے, لرنر کو انگیج کریں گے, آپ کی لرننگ کو انٹریکٹیو ہونا چاہیے, تب ہی لرننگ کی پیس جو ہے وہ بڑھے گی. تو یہ جو چھوٹی سی غلط فہمی جو ڈیولپ ہو رہی ہے نا کہ یہ صرف جو کٹ ڈاؤن سلیبس ہے یہ پورا ALP پروگرام ہے, تو یہ ALP پروگرام نہیں ہے. پروگرام کے یہ کمپوننٹس ہیں, وہ صرف ان کمپوننٹس میں سے ایک کمپوننٹ ہے, یعنی جو سلیبس کو چھوٹا کرنے والا کمپوننٹ, وہ صرف وہ حصہ ہے. تو کلاس روم ٹیچنگ پہ فوکس اب پہلے سے زیادہ, اور کچھ رسپانسبلٹی لرنرز کو دینی ہے تاکہ کچھ حصہ وہ کریں, کچھ آپ کریں. سو یو ہیو ٹو ٹیچ اسمارٹلی دس ٹائم. پہلے اگر تھوڑا بہت وقت ضائع بھی ہوتا تھا تو اب اس کو بالکل نہیں کرنا. That's all for today. Thank you so much. Please subscribe to our channel, like, share and comment. Thank you.